अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इकरा रियाज। ये प्रोग्राम जीएनएन और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम चीन की कामयाबियों की बात करेंगे। इस हवाले से दिलचस्प रिपोर्ट्स भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। रवा साल की पहली छमाही के दौरान चीन की गैर मुल्की तजारत ने आलमी मौशी चैलेंजेस के बावजूद मजबूत कारकर्दगी का मुजाहरा किया। सरकारी दादोशुमार के मुताबिक मुल्क भर की बंदरगाहों पर कार्गो और कंटेनर्स की आमदोरफ्त में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। ज़्यादा कदर वाली मसनूआत की बरामदात और बैनुल-अक़वामी कार्गो परवाज़ों में मुसलसल इजाफा ये बात वाज़ेह करता है कि चीन की बैरूनी तजारत तरक्की की राह पर गामज़न है। रवां साल की पहली छमाही के दौरान चीन की गैर मुल्की तिजारत ने मजबूत पेशरफ्त का मुजाहरा किया है। सरकारी आदाद और शुमार के मुताबिक मुल्क भर की बंदरगाहों पर कार्गो और कंटेनर आमदोरफ्त में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि दरामदाद और बरामदाद दोनों में मुसलसल नमू देखने में आई। चीन के स्टेट इंफॉर्मेशन सेंटर के मुताबिक जनवरी से जून तक मुल्क की बंदरगाहों पर कंटेनर्स की यौमिया औसत नकलो हमल में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 6.7% इजाफा हुआ, जबकि कार्गो की यौमिया औसत नकलो हमल 1.3% बढ़ी। आदाद व शुमार से ये भी ज़ाहिर होता है कि चीन की गैर मुल्की तिजारत का ढांचा मज़ीद बेहतर हुआ है, जहाँ ज़्यादा कद्र वाली मसनूआत बरामदात में इजाफे का अहम ज़रिया बन रही हैं। ताज़ा तरीन आदाद व शुमार के मुताबिक जनवरी से जून के दौरान बैनुल-अक़वामी कार्गो परवाज़ों की यौमिया औसत तादाद में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 4.6% इजाफा हुआ, जबकि इलेक्ट्रॉनिक्स जैसी ज़्यादा कदर वाली मसनूआत की आलमी तलब बदस्तूर मजबूत रही। चीन में रेल के जरिए सफर करने वाले मुसाफिरों की तादाद नए रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई। महकमा रेलवे के मुताबिक रवा साल 2 अरब 30 करोड़ से ज्यादा अफराद ने ट्रेन के जरिए सफर किया, जबकि यौमिया चलने वाली मुसाफिर ट्रेनों की तादाद में इजाफा हुआ। हुक्काम का कहना है वीज़ा फ्री पॉलिसी के बाइस गैर मुल्की मुसाफिरों की आमद व रफ्त में भी नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। रवां साल की पहली छमाही के दौरान चीन में रेल के जरिए सफ़र करने वाले मुसाफिरों की तादाद नई रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई। कौमी रेलवे ऑपरेटर्स के जारी करदा आदाद व शुमार के मुताबिक जनवरी से जून तक 2 अरब 30 करोड़ से ज़ायद मुसाफिरों ने रेल के जरिए सफ़र किया, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 5% ज़्यादा है। चाइना स्टेट रेलवे ग्रुप के मुताबिक इस अरसे में यौमिया औसतन 11,467 मुसाफिर ट्रेनें चलाई गईं, जो साल ब साल 5.8% इजाफा ज़ाहिर करती हैं। इसी दौरान कौमी रेलवे निज़ाम ने छिंगमिंग, यौम मज़दूर और ड्रैगन बोर्ड फेस्टिवल की तातीलात के दौरान मुसाफिरों के गैर मामूली रश को मौसर अंदाज में संभाला, जबकि कई मौके पर रिकॉर्ड तादाद में मुसाफिरों की आमदोरफ्त को कामयाबी से मुमकिन बनाया। ट्रांजिट वीज़ा फ्री पॉलिसी के बायस गैर मुल्की मुसाफिरों की आमद में भी इजाफा हुआ। साल की पहली छमाही के दौरान चीन की रेलवे ने 1,23,10,000 से ज़ायद गैर मुल्की मुसाफिरों को सफरी सहूलत फराहम की, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 33.6% ज़्यादा है। चीन के नायब वज़ीर आज़म लिऊ गुओचुआंग ने सैलाबी मौसम के दौरान आबी ज़खायर के महफूज ऑपरेशन और अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारों को हिफाजती इक़दामात मज़ीद मौसर बनाने की हिदायत की। उन्होंने बारिश और आबी सूरत हाल की निगरानी, हंगामी मनसूबों पर अमल दरामद और डैमों की हिफाजत के निज़ाम को मज़ीद मजबूत बनाने पर भी जोर दिया है। चीन के नायब वज़ीर आज़म लिऊ गुओचुआंग ने सैलाबी मौसम के दौरान आबी ज़खायर के महफूज ऑपरेशन को यकीनी बनाने और अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इंसदादे सैलाब के तमाम इक़दामात मुकम्मल तौर पर नाफिज करने पर जोर दिया है। लिऊ गुओचुआंग, जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मरकज़ी कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन भी हैं, ने यह हिदायत बीजिंग के दौरे के दौरान जारी की। उन्होंने बीजिंग के ज़िला फिंगगो में वाक़े 2 आबी ज़खायर का मुआयना किया और वहाँ मौजूद मुख्तलिफ तनसीबात का जायज़ा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि चीन में बड़ी तादाद में आबी ज़खायर मुल्क भर में फैले हुए हैं, इसलिए सैलाबी मौसम के दौरान मौसर हिफाजती इक़दामात और मरबूत इंतज़ाम इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। नायब वज़ीर आज़म ने बारिश और आबी सूरत हाल की निगरानी और पेशगोई के निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाने, आबी ज़खायर के ऑपरेशन
سینیٹیشن اور انتظام سے متعلق ضوابط اور ہنگامی منصوبوں پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنانے اور ڈیموں کی حفاظت سے متعلق ذمہ داری کے نظام کو مکمل طور پر نافذ کرنے کی ہدایت بھی کی۔ چین کے مشرقی صوبے زhejiang میں سمندری طوفان کے بعد متاثرہ علاقوں میں صفائی اور بحالی کی سرگرمیاں تیزی کے ساتھ جاری ہیں۔ امدادی ٹیمیں سڑکوں سے کیچڑ ہٹانے، بجلی کی فراہمی بحال کرنے اور گرے ہوئے درختوں کو صاف کرنے میں مصروف ہیں، جبکہ حکام کا کہنا ہے متاثرہ علاقوں کو جلد از جلد معمول کی زندگی کی طرف واپس لانے کے لیے ہنگامی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ چین کے مشرقی صوبے زیجیانگ میں سمندری طوفان باوی کے گزرنے کے بعد گزشتہ اتوار اہلکاروں اور امدادی ٹیموں نے صفائی اور بحالی کا وسیع آپریشن شروع کیا۔ مختلف علاقوں میں کیچڑ کی صفائی، جڑ سے اکھڑے درختوں کو ہٹانے اور بجلی کی بحالی کے لیے ہنگامی اقدامات جاری ہیں۔ طوفان کے باعث کئی شہروں میں سڑکیں زیر آب آ گئیں، جبکہ متعدد شاہراہیں بند ہو گئیں۔ گزشتہ اتوار دوپہر 2 بجے تک اسٹیٹ گرڈ کے عملے نے 266 سب اسٹیشنز کا معائنہ کیا۔ 3200 سے زائد آؤٹ ڈور ٹرمینل باکسز کو محفوظ بنایا، جبکہ بجلی کی ترسیلی لائنوں پر گرے ہوئے تقریباً 10,000 درخت ہٹا دیے۔ حکام نے حساس علاقوں میں 36 موبائل بجلی پیدا کرنے والی گاڑیاں بھی تعینات کی ہیں۔ مقامی حکام کے مطابق مرکزی بجلی کے گرڈ کا 80% حصہ بحال کر دیا گیا ہے، جبکہ مقامی ٹرانسمیشن لائنوں کی مکمل بحالی کے لیے ہنگامی کارروائیاں بدستور جاری ہیں۔ جنوبی چین کے خود اختیار علاقے گوانگچی میں شدید بارشوں اور سیلاب کے بعد امدادی کارروائیوں میں ٹیکنالوجی اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ جدید مشینری کے ذریعے شہریوں کی محفوظ منتقلی، جبکہ ڈرونز کی مدد سے خوراک، ادویات اور دیگر ضروری سامان متاثرہ علاقوں تک مسلسل پہنچایا جا رہا ہے، کہ جس سے امدادی کارروائیوں کی رفتار میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ جنوبی چین کے خود اختیار علاقے گوانگشی میں شدید بارشوں اور سیلاب کے بعد امدادی کارروائیاں اور ضروری سامان کی فراہمی میں جدید ٹیکنالوجی پر مبنی آلات نے انتہائی اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان میں پاورڈ پونٹون پل اور ڈرونز نمایاں ہیں، جنہوں نے متاثرہ علاقوں تک فوری رسائی ممکن بنائی ہے۔ گوئیگانگ شہر میں امدادی اور انخلاء کی ٹیموں نے پاورڈ پونٹون پل کو زندگی بچانے والی اہم سہولت کے طور پر استعمال کیا۔ کشتی، پل اور انجن کی خصوصیات پر مشتمل یہ نظام ایک ہی وقت میں تقریباً 500 افراد کو منتقل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ پونٹون ایک ٹرانسپورٹ گاڑی پر فولڈڈ پوزیشن میں رکھا جاتا ہے اور پانی میں داخل ہوتے ہی خودکار طریقے سے کھل کر ایک تیرتے ہوئے پلیٹ فارم میں تبدیل ہو جاتا ہے، جسے ضرورت کے مطابق مزید ماڈیولز کے ساتھ بھی جوڑا جا سکتا ہے۔ تقریباً 60 میٹر طویل ڈیک اور 60 ٹن سے زائد وزن اٹھانے کی صلاحیت کے باعث یہ نظام بڑے پیمانے پر آبی نقل و حمل اور تیز رفتار امدادی کارروائیوں کو ممکن بناتا ہے۔ دوسری جانب ہینگچو شہر میں ڈرونز 24 گھنٹے متاثرہ اور محصور آبادیوں تک خوراک، ادویات اور دیگر ضروری امدادی سامان فضائی راستے سے پہنچانے میں مصروف ہیں۔ چین نے بحیرہ جنوبی چین سے متعلق نام نہاد ثالثی فیصلے پر نئی رپورٹ جاری کرتے ہوئے اس فیصلے کے قانونی اور حقائق سے متعلق پہلوؤں میں موجود خامیوں کو دوبارہ سے اجاگر کیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا یہ فیصلہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق درست نہیں، جبکہ چین نے ایک بار پھر اپنے قانونی موقف کا اعادہ کرتے ہوئے متعلقہ دعووں کو مسترد کیا ہے۔ چین نے گزشتہ دنوں ایک نئی رپورٹ جاری کی، جس میں فلپائن کی جانب سے یک طرفہ طور پر شروع کیے گئے نام نہاد بحیرہ جنوبی چین ثالثی فیصلے کے قانونی حقائق سے متعلق اور دیگر پہلوؤں میں موجود سنگین خامیوں کو ایک بار پھر بے نقاب کیا گیا۔ بحیرہ جنوبی چین ثالثی فیصلے پر نئی تنقید کے عنوان سے یہ رپورٹ ہانگ کانگ خصوصی انتظامی علاقے میں منعقدہ بحیرہ جنوبی چین کی سلامتی سے متعلق ایک گول میز مذاکرے کے دوران جاری کی گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ سن 2016 میں جاری کیے گئے اس نام نہاد فیصلے کے 10 برس بعد اس کی غیر قانونی حیثیت اور بے بنیاد نوعیت پوری طرح آشکار ہو چکی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس فیصلے نے چین اور فلپائن کے تعلقات اور خطے کے امن و استحکام کو نقصان پہنچایا، جبکہ اس کے منفی اثرات کا مکمل خاتمہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ رپورٹ میں اس بات پر بھی زور دیا گیا کہ چین کی جانب سے اس نام نہاد فیصلے کی بنیاد پر کیے جانے والے تمام دعووں اور اقدامات کو مسترد کرنا ایک جائز اور قانونی موقف ہے۔ بحیرہ جنوبی چین کے امور پر ماہرین کا کہنا ہے کہ آسیان ممالک کے ساتھ چین کا مسلسل تعاون خطے میں امن،
تجارت اور مشترکہ ترقی کو فروغ دے رہا ہے۔ ان کے مطابق چین نے اپنے بحری حقوق کے تحفظ کے ساتھ ساتھ تعمیری سفارتکاری کو مؤثر انداز میں آگے بڑھایا کہ جس کے باعث خطے میں استحکام اور باہمی تعاون کو مزید تقویت ملی ہے۔ بحیرہ جنوبی چین کے امور پر ماہرین کا کہنا ہے کہ آسیان ممالک کے ساتھ چین کی مستقل بحری پالیسی اور بڑھتا ہوا عملی تعاون اس خطے کو امن، تجارت اور مشترکہ خوشحالی کی راہداری بنانے میں مؤثر ثابت ہوا ہے۔ ان کے مطابق چین نے اپنے جائز حقوق کے تحفظ اور تعمیری سفارتکاری کو متوازن انداز میں آگے بڑھاتے ہوئے خطے کے استحکام کو فروغ دیا ہے۔ گزشتہ دنوں نام نہاد بحیرہ جنوبی چین ثالثی فیصلے کے اجرا کو 10 برس مکمل ہو گئے۔ یہ فیصلہ سن 2016 میں فلپائن کی جانب سے یک طرفہ طور پر شروع کیے گئے ثالثی مقدمے کے نتیجے میں سامنے آیا۔ ماہرین کے مطابق گزشتہ 10 برس کے دوران فلپائن کی مسلسل اشتعال انگیزیوں کے جواب میں چین نے اپنے بحری حقوق کے تحفظ کے اقدامات کو باقاعدہ ادارہ جاتی شکل دی ہے۔ چین نے متعدد سرکاری دستاویزات جاری کر کے اپنے تاریخی موقف اور قانونی دلائل کو تفصیل سے پیش کیا اور بحیرہ جنوبی چین کے جزائر اور اس سے ملحقہ سمندری علاقوں پر اپنی غیر متنازعہ خود مختاری کا اعادہ کرتے ہوئے بے بنیاد دعووں کی تردید کی۔ چین میں گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران بہار کے موسم میں آنے والے گرد و غبار کے طوفانوں کی تعداد اور شدت میں نمایاں کمی ریکارڈ کی گئی۔ حکام کے مطابق یہ کامیابی صحرا کی زد میں دہائیوں سے جاری اقدامات بڑے پیمانے پر شجرکاری اور ماحولیاتی بحالی کے منصوبوں کا نتیجہ ہیں۔ چین اس شعبے میں اپنا تجربہ دیگر ممالک کے ساتھ شیئر کر رہا ہے۔ چین میں گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران بہار کے موسم میں آنے والے گرد و غبار کے طوفانوں کی تعداد اور شدت میں نمایاں کمی آئی ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق یہ پیش رفت صحرا کے پھیلاؤ کے خلاف کئی دہائیوں سے جاری کوششوں اور ماحولیاتی بحالی کے منصوبوں کا نتیجہ ہے۔ حکام کے مطابق اس کامیابی میں 1978 میں شروع کیے گئے 3 نارتھ شیلٹر بیلٹ فارسٹ پروگرام نے بنیادی کردار ادا کیا، جس کا مقصد شمالی چین میں صحرا زدگی پر قابو پانا اور ماحول کو بہتر بنانا ہے۔ اس پروگرام کے تحت اب تک 3 کروڑ 20 لاکھ ہیکٹر رقبے پر جنگلات لگائے اور محفوظ کیے جا چکے ہیں، جبکہ 8 کروڑ 53 لاکھ ہیکٹر پر مشتمل چراگاہیں بحال کی گئی ہیں۔ ان علاقوں میں جنگلات کا تناسب تقریباً 14% ہو چکا ہے۔ 14ویں 5 سالہ منصوبے کے دوران چین نے 1 کروڑ 1 لاکھ ہیکٹر صحرائی رقبے کی بحالی مکمل کی۔ چین تربیتی پروگراموں، تکنیکی تبادلوں اور مشترکہ منصوبوں کے ذریعے صحرا کے پھیلاؤ اور گرد و غبار کے خطرات سے نمٹنے کا اپنا تجربہ دیگر ممالک کے ساتھ بھی شیئر کر رہا ہے۔ غربت کے خاتمے کے حوالے سے چین کا کامیاب ماڈل دنیا بھر کے ترقی پذیر ممالک کے لیے قابل تقلید ہے۔ پاکستان کی سینٹ کی دفاعی کمیٹی کے سابق چیئرمین مشاہد حسین سید نے کہا، عوام کو مرکز میں رکھ کر کی جانے والی منصوبہ بندی اور مسلسل ترقیاتی پالیسیوں نے چین کو عالمی سطح پر ایک نمایاں مقام دلایا ہے۔ پاکستان کے سینٹ کی دفاعی کمیٹی کے سابق چیئرمین مشاہد حسین سید کا کہنا ہے کہ غربت کے خاتمے کے حوالے سے چین کا کامیاب ماڈل دنیا کی توجہ حاصل کر رہا ہے۔ ان کے مطابق چین کا ترقیاتی راستہ عوام کو مرکز میں رکھنے والی حکمرانی کی ایک ایسی مثال پیش کرتا ہے جسے بہتر طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ CGTN کو دیے گئے ایک انٹرویو میں مشاہد حسین سید نے کہا کہ وہ گزشتہ 50 برس سے زائد عرصے سے چین کی ترقی کا مشاہدہ کر رہے ہیں اور اس تجربے سے ترقی پذیر ممالک کی جدید کاری کی کوششوں میں مدد حاصل کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے چین کو ایک خوشحال ملک اور عالمی ترقی میں ایک اہم رہنما کے طور پر ابھرتے ہوئے دیکھا ہے۔ ان کے خیال میں چین میں آنے والی سب سے نمایاں تبدیلی عوام کے معیار زندگی میں بہتری ہے۔ چین نے سن 2021 میں انتہائی غربت کا خاتمہ کیا۔ یہ کامیابی کئی دہائیوں پر محیط مسلسل کوششوں کا نتیجہ تھی، جس کے دوران تقریباً 80 کروڑ افراد کو غربت سے نکالا گیا۔ شنگھائی میں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور نئی ایجادات کے میدان میں چین کی قیادت کر رہا ہے۔ وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کی تازہ رپورٹ کے مطابق 2025 کے قومی اختراعی اشاریے میں شنگھائی نے پہلی پوزیشن حاصل کی، جبکہ ہیومنائڈ روبوٹس اور مصنوعی ذہانت پر مبنی ٹیکنالوجی شہر کی ترقی کا نمایاں حوالہ بن چکی ہے۔
بیرون ملک منڈیوں میں توسیع اور جدید سائنسی اور تکنیکی مصنوعات کی تیز رفتار ترقی کے باعث شنگھائی چین کے بین الاقوامی سائنسی اور تکنیکی اختراعی مرکز کے قیام کی کوششوں میں دریائے یانگسی ڈیلٹا کے خطے کی قیادت کر رہا ہے۔ چین کی وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کی جانب سے حال ہی میں جاری کی گئی رپورٹ کے مطابق 2025 کے سائنسی اور تکنیکی اختراعی اشاریے میں شنگھائی نے ملک کے تمام شہروں میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ شنگھائی میں قائم ایک روبوٹکس کمپنی ایجی بورڈ میں داخل ہوتے ہی ہیومنائڈ روبوٹس مہمانوں کا استقبال کرتے ہیں۔ یہ کمپنی اس وقت ایمبیڈڈ اے آئی پر مبنی روبوٹکس میں دنیا کی سب سے بڑی پروڈیوسر ہے اور اب تک یہاں 15,000 روبوٹس تیار کیے جا چکے ہیں۔ چین ایمبیڈڈ انٹیلیجنس میں تیزی سے ترقی کرنے والی بڑی منڈیوں میں شمار ہوتا ہے، جبکہ شنگھائی مکمل روبوٹس اور ان کے پرزوں کی تیاری میں بھی سر فہرست ہے۔ ماہرین کے مطابق اس کامیابی کی ایک اہم وجہ دریائے یانگسی ڈیلٹا میں موجود مضبوط، مربوط اور مکمل صنعتی سپلائی چین ہے۔ چین نے خلائی تحقیق کے میدان میں ایک اور اہم سنگ میل عبور کرتے ہوئے دنیا میں پہلی بار راکٹ کے پہلے مرحلے کو سمندر میں نصب جال نما ریکوری پلیٹ فارم پر کامیابی سے محفوظ اتارا۔ ماہرین کے مطابق اس کامیابی سے راکٹوں کے دوبارہ استعمال اور خلائی ٹیکنالوجی کی ترقی کے نئے امکانات روشن ہوئے ہیں۔ چین نے دنیا میں پہلی بار راکٹ کے پہلے مرحلے کو سمندر میں نصب جال نما ریکوری پلیٹ فارم پر کامیابی سے محفوظ اتارنے کا منفرد کارنامہ سر انجام دیا۔ اس تاریخی کامیابی کے پس منظر میں موجود ٹیم نے مسلسل آنے والے 2 سمندری طوفانوں اور متعدد تکنیکی چیلنجز کا سامنا کرتے ہوئے مشن کو کامیاب بنایا۔ چائنا ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کارپوریشن کے ماہرین کے مطابق لانگ مارچ 10B راکٹ کی پہلی پرواز میں پے لوڈ کو کامیابی سے مقررہ مدار میں پہنچانے، پہلے اور دوسرے مرحلے کی علیحدگی اور پہلے مرحلے کی محفوظ ریکوری، یہ سب ٹیم کی مربوط منصوبہ بندی اور انتھک محنت کا نتیجہ ہیں۔ 5 جولائی کو پوری رات تکنیکی جانچ کے بعد پلیٹ فارم روانہ ہوا۔ اس پر سیٹلائٹ مواصلاتی نظام، فوٹو الیکٹرک نگرانی کے آلات اور جدید کمانڈ سسٹم نصب کیے گئے تاکہ راکٹ کی ریکوری کے ہر مرحلے کی حقیقی وقت میں نگرانی کی جا سکے۔ 9 جولائی کو مکمل مشترکہ مشق کے بعد 10 جولائی کو مشن کامیابی سے مکمل ہوا۔ ماہرین کے مطابق راکٹ نے انتہائی درستگی کے ساتھ تمام اہداف حاصل کیے، جو چین کی خلائی صنعت کے لیے ایک نئے سنگ میل کی حیثیت رکھتے ہیں۔ چین کے شہر جوانگجون میں 23ویں انٹرنیشنل آٹو ایکسپو کا آغاز ہوا، جہاں دنیا بھر کی معروف آٹو کمپنیاں اپنی جدید ترین گاڑیوں اور نئی ٹیکنالوجی کو پیش کر رہی ہیں۔ نمائش میں اسمارٹ ڈرائیونگ، نئی توانائی سے چلنے والی گاڑیوں اور صارفین کے لیے جدید سہولیات خصوصی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں۔ چین کے شمال مشرقی صوبے جیلن کے شہر چانگ چون میں 23ویں چانگ چون انٹرنیشنل آٹو ایکسپو کا آغاز ہو گیا، جہاں جدید ترین آٹوموٹیو ٹیکنالوجی اور نئی اختراعات توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں۔ جدت کی جانب مل کر سفر کے عنوان سے منعقد ہونے والی اس نمائش میں چین اور دنیا کے مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے 53 معروف کار ساز ادارے شریک ہیں، جنہوں نے 1000 سے زائد نئی اور جدید گاڑیاں نمائش کے لیے پیش کی ہیں۔ آٹو ایکسپو میں جدید ٹیکنالوجی، اسمارٹ فیچرز اور صارفین کے بہتر تجربے کو خصوصی اہمیت دی گئی ہے۔ شرکاء کو نئی گاڑیوں کا قریب سے مشاہدہ کرنے، ان کے جدید فیچرز کو ٹرائی کرنے اور مختلف رعایتی آفرز سے فائدہ اٹھانے کا موقع بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔ چین کے خود اختیار علاقے شیجانگ میں 5 روزہ قومی فلاحی طبی مہم کے دوران ملک بھر سے آنے والے 1000 سے زائد طبی ماہرین نے مختلف علاقوں میں مفت طبی معائنہ، علاج اور صحت سے متعلق آگاہی فراہم کی۔ مہم کا مقصد دور دراز علاقوں میں معیار طبی سہولیات کی فراہمی اور مقامی طبی اداروں کے ساتھ تعاون کو مزید فروغ دینا ہے۔ چین کے خود اختیار علاقے شیزانگ میں 5 روزہ قومی فلاحی طبی مہم کے دوران ملک بھر سے 1000 سے زائد طبی ماہرین نے مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے افراد کو مفت طبی معائنہ اور صحت سے متعلق آگاہی فراہم کی۔ اس مہم کا انعقاد گزشتہ دنوں شیزانگ کے دارالحکومت لہاسا میں ہوا، جس میں بیجنگ، شنگھائی، گوانگچو، شیئان اور دیگر شہروں کے 200 سے زائد طبی اداروں کے 1000 سے زیادہ ماہرین نے شرکت کی۔
طبی ماہرین کی ٹیمیں شنگھائی شیزانگ ریلوے کے ذریعے لہاسا، ناچو اور دیگر علاقوں تک پہنچی، جہاں انہوں نے مفت طبی خدمات کے ساتھ ساتھ عوام میں بیماریوں سے بچاؤ اور صحت مند طرز زندگی سے متعلق آگاہی بھی فراہم کی۔ مہم کے دوران ملک کے ممتاز ہسپتالوں اور مقامی طبی مراکز کے درمیان طویل مدتی تعاون، دور دراز طبی مشاورت اور علمی تبادلوں کے لیے بھی پلیٹ فارم قائم کیے گئے۔ ماہرین کے مطابق گزشتہ 10 برس میں شیزانگ کی طبی خدمات میں نمایاں ترقی ہوئی ہے اور جدید روبوٹک ٹیکنالوجی کے استعمال سے مریضوں کے علاج کے نتائج بھی مزید بہتر ہوئے ہیں۔ چین کے تاریخی اور ثقافتی ورثے کی عالمی شناخت میں پوتالا پیلس کو منفرد حیثیت حاصل ہے۔ 17ویں صدی میں شائع ہونے والی کتاب چائنا السٹریٹڈ پہ پہلی بار اس تاریخی عمارت کی تصویر شائع ہو کر یورپ تک پہنچی کہ جس نے مغربی دنیا کو شیزانگ کے اس عظیم ثقافتی ورثے سے روشناس کروانے میں اہم کردار ادا کیا۔ سن 1668 میں جرمن اسکالر ایتھناسیس کرشر نے اپنی مشہور کتاب چائنا السٹریٹڈ شائع کی، جس میں لہاسا کے تاریخی پوٹالا پیلس کی یورپ میں پہلی معروف تصویر شامل کی گئی۔ اس تصویر کے نیچے بیٹالا کا عنوان درج تھا، جو لفظ پوٹالا کی لاطینی شکل تھی۔ یہ خاکہ یورپی مشنری یوان گروبر نے تیار کیا تھا، جو ایک ماہر نقشہ نویس اور مصور بھی تھے۔ یوان گروبر سن 1661 میں شیزانگ پہنچے تھے اور اپنے قیام کے دوران انہوں نے لہاسا میں واقع پوٹالا پیلس کا یہ تاریخی خاکہ تیار کیا۔ یہ تصویر یورپی دنیا کے لیے پوٹالا پیلس کا پہلا بصری تعارف ثابت ہوئی، جس نے اس عظیم تاریخی اور ثقافتی ورثے کو پہلی مرتبہ یورپ کے علمی حلقوں سے روشناس کرایا اور چین کے مغربی علاقوں کے بارے میں وہاں کی معلومات میں اہم اضافہ کیا۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN کیونکہ GNN جانتا ہے۔ ویلکم بیک۔ اب باری ہے سیگمنٹ چائنا رپورٹ کی۔ چائنا ٹوڈے کی لائف انسائکلوپیڈیا سیریز میں آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے جسم کے ننھے محافظ آپ کا مدافعتی نظام کس طرح کام کر سکتا ہے۔ منظم اور ایک فوج کی مانند کام کرنے والے اس نظام پر یہ رپورٹ دیکھیے۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ جب آپ پھنس کر گر جاتے ہیں اور جلد چھل جاتے ہیں یا نزلہ زکام کی صورت میں چھینک آتی ہے تو در حقیقت آپ کے جسم کے اندر ایک خاموش جنگ جا رہی ہوتی ہے۔ السلام علیکم، آئیے آج استاد عفت کے ساتھ جانتے ہیں کہ ہمارا یہ چھوٹے محافظ یعنی مدافعت نظام کس طرح کام کرتا ہے۔ انسانی مدافعتی نظام دماغ کے بعد ان پیچیدہ ترین حیاتیاتی نظاموں میں شامل ہوتا ہے جنہیں ہم جانتے ہیں۔ یہ ایک منظم اور وفادار فوج کی مانند کام کرتا ہے۔ کچھ حریے نگرانی کی ذمہ داری انجام دیتے ہیں، کچھ جراثیم کا خدمہ کرتے ہیں، جبکہ بعض دشمن کی شناخت محفوظ رہتے ہیں تاکہ آئندہ حملے کی صورت میں فوری اور مؤثر کارروائی کی جا سکے۔ دیکھیں، کچھ پیتھوجینک بیکٹیریا دفاع کی پہلی لائن یعنی جرد اور حفاظتی جھلیوں کو عبور کر کے جسم میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، تاہم گشت بر معمور وائٹ بلڈ سیلز پہلے ہی وہیں شناخت کر چکے ہیں۔ جب پیتھوجینک بیکٹیریا جسم میں حملہ آور ہوتے ہیں تو میکروفیج سب سے پہلے محاذ پر پہنچتے ہیں۔ یہ مدافعتی نظام کے صفائی کرنے والے سپاہیوں کی طرح کام کرتے ہیں۔ وہ نہ صرف حملہ آور جراثیم کو نگل لیتے ہیں بلکہ ان کی شناختی خصوصیات جنہیں اینٹیجن کہا جاتا ہے نمایاں بھی کرتے ہیں۔ یہ امر دراصل دیگر مدافعتی خلیوں کے لیے دشمن سے متعلق ماحولیات فراہم کرنے کے مترادف ہوتا ہے۔ اگر کوئی جراث پیتھوجینک بیکٹیریا ابتدائی دفاع رکاوٹ کو دوڑنے میں کامیاب ہو جائے تو لیمفوسائٹس پر مشتمل خصوصی دستہ محریک ہو جاتا ہے۔
मावंती हुर्रिये मैक्रोफेज की फ्राहम करदा मालूमात की बुनियाद पर दुश्मन को दुरुस्त दौर पर पहचानते हैं और बी हुर्रियों को हिदायत देते हैं कि महसूस हथियार तैयार किए जाएं। यूं बी हुर्रिये वाई शगल की महसूस एंटीबॉडी तैयार करते हैं। ये एंटीबॉडी मगनातिस की तरह पैथोजेनिक बैक्टीरिया से चिपक जाती है। वहीं सेहतमंद हुर्रियों पर हमला करने से रोकती है और मैक्रोफेज के लिए हदफ वाज़ेह कर देती है ताकि पैथोजेनिक बैक्टीरिया को तेजी से खत्म किया जा सके। जंग के बाद मुदाफ़ियती निज़ाम इन दुश्मनों को नहीं भूलता। कुछ लिम्फोसाइट्स मेमोरी सेल बन जाते हैं। पूरे पैथोजेनिक बैक्टीरिया की ज़ाहिरी शक्ल को अच्छी तरह याद रखते हैं। अगली बार जब वही पैथोजेनिक बैक्टीरिया हमला करते हैं तो मेमोरी सेल फौरी तौर पर मुदाफ़ियती रद्द-ओ-अमल को फ़ाल करते हैं। यूं तेजी से एंटीबॉडीज तैयार होती हैं और पैथोजेनिक बैक्टीरिया को नुकसान पहुंचाने का मौका नहीं मिलता। ये हैरत अंगेज मुदाफ़ियती याददाश्त है। हम इन छोटे मुहाफ़िज़ों को बेहतर काम करने में मदद कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर पूरे पैथोजेनिक बैक्टीरिया को जिस्म में दाखिल होने से रोकने के लिए अपने हाथ बार बार धोएं। छींकते वक्त मुंह और नाक को थामना दूसरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी है। छोटे मुहाफ़िज़ों को तवानाई फराहम करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के फल और सब्जियां खाएं और वहीं मजबूत और फाल रखने के लिए अच्छी नींद भी ज़रूरी है। यह सब आपके जिस्म के दिफा को मजबूत बनाएगा। लाइफ इंसाइक्लोपीडिया सीरीज की दूसरी रिपोर्ट में हम बात करेंगे मुदाफ़ती फ़ौज के लिए आलमी सतह पर मंसूर शुदा वैक्सीन की जो इंसानी सेहत की मुहाफ़िज़ हैं। ये वैक्सीन हर साल 60 लाख से ज़्यादा अफराद को मौलिक बीमारी से बचाती हैं और मुदाफ़ती निज़ाम के लिए लाइफ फॉर ड्रिल हैं। उस्तानी इफ़त के क्लास रूम में देखते हैं ये रिपोर्ट। इस नन्ही सी सुई को देखकर क्या आप कुछ घबरा गए हैं? घबराएं नहीं, ये वैक्सीन आलमी सतह पर तकसीम शुदा सेहत की मुहाफ़िज़ है जो हर साल तकरीबन 6 मिलियन अफराद को मुहरिक बीमारियों से बचाती है। अस्सलाम वालेकुम, उस्तानी इफ़त के क्लास रूम में खुश आमदीद। वैक्सीन के मुयस्सर होने की बुनियादी वजह यह है कि ये मुदाफ़ियती निज़ाम को पहले ही मश्क कर देती है और ये हमें बीमार नहीं करती। कुछ वैक्सीन्स में मकमल तौर पर गैर मुयस्सर किए गए पैथोजन इस्तेमाल होते हैं। ये अपनी फ़ालियत और बीमारी पैदा करने की सलाहियत खो चुके होते हैं, लेकिन इनमें दुश्मन की पहचान बरकरार रहती है। कुछ वैक्सीन्स कमज़ोर किए गए जिंदा पैथोजन पर मुश्तमिल होती है। इनमें मौजूद पैथोजन को खास तरीके से इस कदर कमज़ोर कर दिया देता है कि वो बीमारी पैदा नहीं कर सकते, मगर वो असर पैथोजन की तरह दिखाई देते हैं। यूं ये मुदाफ़ियती मुहाफ़िज़ों के लिए खास तौर पर तैयार करदा ट्रेनिंग मॉडल बन जाते हैं। इसी तरह कुछ वैक्सीन्स रिकम्बाइनेंट प्रोटीन पर बनी होती है, जिनमें पैथोजन के सिर्फ वो अहम प्रोटीन लिए जाते हैं जिन्हें मुदाफ़ियाती निज़ाम पहचान सकते हैं। मुकम्मल पैथोजन के बगैर भी ये मुदाफ़ियाती फ़ौज को मुयस्सर तरबियत देने के लिए काफ़ी होती है। जब वैक्सीन जिस्म में दाखिल होती है तो मुदाफ़ियती मुहाफ़िज़ इन नगर दुश्मनों को पहचान लेते हैं और फ़ौरन जंग की हालत इख्तियार कर लेते हैं। वो पूरी कुव्वत से हमला करते हैं और बाआसानी इन फर्जी हमला आवरों को शिकस्त दे देते हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा अहम किरदार मेमोरी बी सेल्स और मेमोरी टी सेल्स का होता है। ये सेल्स इस महसूस पैथोजन की शक्ल सूरत को अच्छी तरह याद कर लेते हैं और इसके खिलाफ मुयस्सर दलील जंगी हुकूमत अमली भी महफूज कर लेते हैं। जब मुस्तकबिल में हकीकी बीमारी पैदा करने वाला पैथोजन हमला आवर होता है तो यही याददाश्त रखने वाले सेल्स फौरन मुतहर्रिक हो जाते हैं। ये मुदाफ़ियाती निज़ाम को तेज़ी से बड़ी मिक़दार में एंटीबॉडीज बनाने का हुक्म देते हैं और हमला आवर को ख़त्म करने वाली दिफाई क़ुव्वतों को सरगर्म कर देते हैं। यूं पैथोजन को फैलने और नुकसान पहुंचाने का मौका मिलने से पहले ही शिकस्त दे देती है, जिससे हम या तो बीमारी से महफूज रहते हैं या इसकी शिद्दत कम होती है।
यही वैक्सीन का फाल मुदाफियत वाला कमाल है, यानी बीमारी का इंतजार करने के बजाय पहले ही मुदाफियती निज़ाम को दुश्मन पर काबू पाने की महारत सिखा दी जाती है। इसके अलावा एक और निहायत अहम फायदा भी है। जब काफ़ी तादाद में लोग वैक्सीन लगवा लेते हैं तो वायरस के लिए मुआशरे में फैलना बहुत मुश्किल होता है और यूँ एक अज्तमाही मुदाफ़ियती खसार कायम हो जाता है। इस तरह ये निज़ाम सिर्फ अपनी हिफाजत तक महदूद नहीं रहता बल्कि घर के बुजुर्गों, बच्चों और बुरे मुआशरे के हर अफराद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है ताकि सब लोग बीमारी के खतरात से महफूज रह सके। प्रोग्राम चाइना टुडे में अब चलते हैं आज के अगले सेगमेंट न्यू विजन की जानिब। फीफा वर्ल्ड कप से मुतालिक खिलौने दुनिया भर में तेजी से फरोख्त हो रहे हैं। सूबा जीशोंग में वाक़ ऐसा शहर जो समुद्र से दूर होने के बावजूद आलमी इक़्तिसादी मौज़ात तख्लीक कर चुका है, जिसे दुनिया की सबसे बड़ी छोटी एशिया की होलसेल मार्केट कहा जाता है। यहाँ तैयार होने वाली 21 लाख से ज़्यादा अशिया दुनिया के 230 से ज़्यादा ममालिक को भेजी जाती हैं। फीफा वर्ल्ड कप जोरों पर है और वर्ल्ड कप से मुतल्लिक खिलौने दुनिया भर में तेज़ी से फ़रोख्त हो रहे हैं। जनूब मशरक़ी चीन के सूबा ज़ेजियांग में वाक़ एक ऐसा शहर जो समंदर से दूर होने के बावजूद आलमी इक़्तिसादी मौज़ा तख्लीक कर चुका है। इसे दुनिया की सबसे बड़ी छोटी अशिया की होलसेल मार्केट कहा जाता है। यहाँ तैयार और फ़रोख्त होने वाली 21 लाख से ज़ायद अक़साम की छोटी अशिया दुनिया के 230 से ज़ायद ममालिक और ख़ित्तों तक पहुँचती हैं। दुनिया भर से ईवो खरीदारी के लिए आने वाले ताजरों का कहना है कि यहाँ सिर्फ वो चीज़ नहीं मिलती जिसका आपने तसव्वुर ही ना किया हो, बल्कि वो भी मिल जाती है जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। ईवो के तरक्याती मौज़े के पीछे एक ऐसी मुकम्मल हिकमत अमली कारफरमा है जिसे ईवो का तरक्याती तजर्बा कहा जाता है। 1980 की दहाई के अवाइल में ईवो की अशिया की मार्केट बहुत सादा थी। इब्तिदा में सिर्फ सड़क किनारे लगने वाले स्टॉल्स पर मुश्तमिल थी, लेकिन यह बहुत जानदार थी। 1991 में ईवो छोटी अशिया की मार्केट का सालाना लेन देन 10 अरब युआन से तजावुज़ कर गया और ये मुल्क की इसी नौयत की तमाम मार्केटों में पहले नंबर पर आ गई। आज यहाँ मार्केट के 6 मराहिल मुकम्मल हो चुके हैं। रवायती कपड़ों, जूतों, टोपियों और सनती मसनूआत से लेकर ज़हीन टेक्नोलॉजी की मसनूआत और जदीद फैशन ज़ेवरात तक यहाँ हर किस्म की अशिया दस्तयाब हैं। चांगज़ोयन की दुकान अगरचे छोटी है, लेकिन यह गाड़ियों की मरम्मत में इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ आलात फ़रोख्त करती है और 20 से ज़्यादा ममालिक में इसके सारिफ मौजूद हैं। जब मैं यहाँ नई आई थी तो मुझे गैर मुल्की तिजारत का ज़्यादा इल्म नहीं था। कीमतें बताने वगैरह की चीज़ें नहीं आती थी, अंग्रेज़ी भी नहीं आती थी। मैं समझती थी कि अगर कोई काम शुरू किया है तो उसे ज़रूर कामयाब करना है। हमने खुसूसी एजेंसी का मॉडल अपनाया। ख़रीदार सिर्फ ब्रांड को देखते हैं, हमें लाज़िम अपना ब्रांड बनाना है। इसीलिए पैकिंग, पेटेंट और दीगर चीज़ों के लिए भी दरख्वास्तें जमा करवाती हैं। अब चांगज़ोयन मुकम्मल सनती चैन के तहत पैदावार, तहकीक और तरक्की और तशहीर के शोबों में काम कर रही हैं। बैनुल-अक़वामी ख़रीदारों के लिए अब चीनी मसनूआत सिर्फ कम कीमत के ज़रिए मार्केट हासिल करने वाली अशिया नहीं रही, बल्कि मेड इन चाइना मसनूआत आला मियार की अलामत बन चुकी हैं। उज़्बेकिस्तान के ताजिर अबू भी ईवो में 20 साल से ज़ायद अरसे से कारोबार कर रहे हैं। कीमत बहुत अच्छी है, मेयार भी बेहतरीन है। मैं 20 साल से चीन में कारोबार कर रहा हूँ। मसनूआत का आला मेयार और मुसलसल जिद्दत तराजी की बदौलत ईवो में तैयार करदा मसनूआत कपड़ों, खिलौनों से लेकर हाईटेक मसनूआत तक मुख्तलिफ शोबों में अपनी गिरफ्त मजबूत कर पाई हैं। अवांग चांगलिंग ईवो में 20 साल से ज़ायद अरसे से पर्दे और मेज़ पोश्त फ़रोख्त कर रही हैं और उनकी मसनूआत बुनियादी तौर पर यूरोप और अमेरिका की तहवार मार्केटों को मद्देनज़र रखती हैं। इस साल उन्होंने अपने बेटे की हौसला अफजाई की कि वो एक टेक्नोलॉजी मसनूआत की दुकान खोले। इस दुकान की अहम मसनूआत में एक एक्सोस्केलेटन स्पोर्ट प्रोडक्ट शामिल है जो चलने फिरने में दुश्वारी का सामना करने वाले अफराद को चलने और चढ़ने में मदद फराहम कर सकती है। हमें लाज़िम टेक्नोलॉजी के रास्ते पर आगे बढ़ना है। मसलन ये प्रोडक्ट वाकई लोगों की मदद कर सकती है। आज बहुत से लोग सिर्फ 7 साल की उम्र में ही चलने से महरूम हो जाते हैं, लेकिन अब इसकी मदद से मशक करने के बाद वो दोबारा चलने के काबिल हो रहे हैं। हमारा जीन एक बड़ी सेंसी तकनीकी ताकत है। हमें ईवो हुकूमत के शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें बहुत सी पारसियाँ फराहम की और हर शोबे में बहुत अच्छा काम किया है।
ताजरों के लिए हर शख्स ने अपना सफ़र सिफर से शुरू किया। तेज़ी से तरक्की करने के पीछे न सिर्फ उनकी अपनी मेहनत शामिल है बल्कि मुकामी कारोबारी माहौल का भी अहम किरदार है। बिला वजह मुदाखलत नहीं, ज़रूरत पड़ने पर मदद फराहम करना, यही ईवू की कामयाबी के पीछे हुकूमत की पोशीदा कुव्वत है जो अपना किरदार अदा कर रही है। ईवू का कारोबारी माहौल बहुत अच्छा है। हुकूमत ने हमारे लिए बहुत से रास्ते पहले ही हमवार कर दिए हैं। हमारे लिए बस इतना ज़रूरी है कि हम अपनी मसनूआत को अच्छा बनाएं और उन्हें अच्छी तरह फ़रोख्त करें। ईवू आज इस मुकाम पर पहुंचा है, इसके पीछे ईवू के बाशिंदों की कई नस्लों और मुल्की और गैर मुल्की ताजरों की जिद्दत, तख्लीकी सलाहियत और मेहनत का जज्बा कारफरमा है। खुली पॉलिसियों और हुकूमत मार्केट के मौसर ताउन ने भी अहम किरदार अदा किया, जिसने आम छोटी अशिया को एक आलमी सतह की बड़ी सनत में तब्दील कर दिया। ईवू की तरक्की का सफ़र बज़ाहिर मुनफरिद दिखाई देता है, लेकिन हकीकत में ये चीनी मईशत के मुसलसल नई समत, बेहतर म्यार की तरफ बढ़ने और आला म्यार की तरक्की की जानिब गामजन होने की अक्कासी भी है। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है। वेलकम बैक। प्रोग्राम में अब आ रही है सेगमेंट चाइना ट्रैवल की। नाज़रीन, समुंदर जिंदगी की इब्तिदा भी है और तहजीबों के मिलाप की मंजिल भी। चीन में एक ऐसा मकाम कि जिसे समुद्र का कैपिटल सिटी भी कहा जाता है, नेशनल मैरीटाइम म्यूजियम ऑफ चाइना, जहाँ सिर्फ समुद्र की गहराई के राज ही महफूज नहीं बल्कि हज़ारों साल पुराने मुकालमे, तस्वीरें और दीगर तारीखी अशिया भी मौजूद है। आइए समुद्री तारीख के सफ़र की सैर करते हैं चाइना ट्रैवल में। समंदर ज़िंदगी की इब्तिदा भी है और तहजीबों के मिलाप की एक दूर की मंजिल भी। चीन के शहर थिएनजिन में एक ऐसा मकाम है जिसे समंदर का फॉरबिडन सिटी कहा जाता है, नेशनल मैरीटाइम म्यूजियम ऑफ चाइना। यहाँ सिर्फ समंदर की गहराइयों के राज ही महफूज नहीं बल्कि हज़ारों साल पर मुहित मुकालमे, मुलाकात और हम आहंगी की कहानियाँ भी मौजूद हैं। आइए आज हम यहाँ ताहिर होते हैं और समंदरी तहजीब के एक सफ़र का आगाज़ करते हैं। इस हाल में ताहिर होते ही ऐसा महसूस होता है जैसे हम किसी टाइम मशीन में कदम रख रहे हैं जो हमें ज़मीन के इब्तिदाई नीले दौर में ले जाती है। समंदर ज़िंदगी का गहवारा है, सबसे इब्तिदाई यकहरवी जानदारों से लेकर अज़ीमुल जुस्सा समंदरी मखलूक़ात तक। 4.6 अरब साल के अरसे में समंदर ने न सिर्फ तमाम जानदारों को जन्म दिया बल्कि हमारे कदमों तले मौजूद इस ज़मीन को भी तश्कील दिया। ग्रीन समंदर नुमाइशी हाल में अर्जियाती तौर के मुताबिक 1158 फसल नमूने पेश किए गए हैं। ज़मीन की पैदाइश से लेकर ख्याल के फेराव तक, ट्राइलोबाइट्स के समंदरों पर गरबे से लेकर नाउटिलस की अफजाइश तक, ये सब समंदर की इस मुकम्मल दास्तान को वाज़िह अंदाज में बयान करते हैं कि इसने किस तरह ज़िंदगी को जन्म दिया और ज़मीन की तश्कील की। यह हमें ग्रीन समंदरों की अजमत और पूर असरारियत को बराह रास्त महसूस करने का मौका फराहम करता है। इन नन्हे से ट्राइलोबाइट्स को देखें, इनकी तारीख 50 करोड़ साल से भी ज़्यादा पुरानी है। ये ज़मीन पर इब्तिदाई ज़िंदगी का एक अहम नुमाइंदा है। ये कदीम समंदरों में बड़े पैमाने पर पाए जाते थे और समंदरी ख़याल की इब्तिदाई खुशहाली के गवाह हैं। साथ ही ये हमें ये भी याद दिलाता है कि समंदर हमेशा से पूरी इंसानियत का मुश्तरका घर रहा है।
قدیم زمانے سے لے کر آج تک سمندر بدستور زندگی سے بھرپور ہے اور اپنے اندر بے شمار ایسے حیاتیاتی عجائبات چھپائے ہوئے ہیں جن سے ہم ابھی تک پوری طرح واقف نہیں۔ یہ حال گویا سمندری حیات کا ایک محل ہے۔ یہ نہ صرف خوبصورتی اور رنگینی کو دکھاتا ہے بلکہ اس کی نازک حیثیت کو بھی سامنے لاتا ہے۔ اس نیلے گھر کی حفاظت کرنا ہم سب انسانوں کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ آج کا سمندر نمائش ہار میں 700 سے زائد خوبصورت نمونے پیش کیے گئے ہیں۔ عظیم ویل شارک سے لے کر ننے خورد بینی پلینکٹن تک، رنگ برنگی مرجان سے لے کر نایاب سمندری پرندوں تک، یہ سمندری حیات کے تنوع کو مکمل طور پر ظاہر کرتا ہے۔ یہ ہار انٹریکٹیو آلات اور معلوماتی ویڈیوز کے ذریعے سمندر کے تحفظ کا پیغام بھی دیتا ہے تاکہ ہر آنے والا یہ سمجھ سکے کہ سمندر کی صحت دراصل انسانیت کے مستقبل سے جڑی ہوئی ہے۔ انسانیت کا سمندر کی کھوج کا سفر کبھی رکا نہیں۔ عظیم بحری مہمات کے دور سے پہلے ہی چین کے مراخ عظیم الشان بحری جہازوں پر سوار ہو کر وسیع سمندروں کو عبور کر چکے تھے اور یوم سمندری شاہراہ ریشم کی ایک داستان رقم کی گئی، اور ان میں چنگ he کا عظیم جہاز اس تاریخ کی سب سے تلخشاں علامت ہے۔ عظیم چنگ he جہاز کے مادر کی لمبائی تقریباً 138 میٹر اور چوڑائی 56 میٹر تھی، جس میں کئی منزلہ ڈیک اور جدید بحری آلات موجود تھے، اور یہ اس زمانے کا دنیا کا سب سے بڑا سمندری جہاز تھا۔ مین شاہی دور میں چنگ he نے اپنے بیڑے کے ساتھ 7 مرتبہ سمندر پار سفر کیے، 30 سے زائد ممالک اور خطوں کا دورہ کیا۔ وہ نہ صرف چین کی مصنوعات اور تہذیب لے کر گئے بلکہ دنیا بھر کی ثقافتیں اور دوستی بھی واپس لائے، اور یوم سمندری تہذیبوں کے درمیان تبادلوں کے ایک نئے دور کا آغاز کیا۔ یہ قیمتی ثقافتی آثار چین اور دنیا کے درمیان سمندری تہذیبوں کے تبادلے کے گواہ ہیں۔ قدیم زمانے میں اشیاء کے تبادلہ سے لے کر آج کے باہمی فائدے اور اشتراک تک سمندری شاہراہ ریشم کی روح ہمیشہ جاری رہے۔ چینی سمندری تہذیب کے نمائشی ہار میں چین کے سمندری ارتقاء کو نیولتھک دور سے لے کر آج تک ایک منظم انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ آج قدیم سمندری شاہراہ ریشم کی روح کو ایک نئی معنویت دی گئی ہے۔ 21ویں صدی کی سمندری شاہراہ ریشم دنیا کو جوڑ رہی ہے، اور چین پاکستان اقتصادی راہداری ایک اہم سنگ میل کے طور پر باہمی فائدے کی ایک نئی داستان رقم کر رہی ہے۔ ٹیکنالوجی نے انسانیت کے سمندر کی کھوج کے سفر کو مسلسل آگے بڑھایا ہے۔ آج ہم نہ صرف سمندر کی گہرائیوں تک پہنچ رہے ہیں اور اس کی قدیم زبان سمجھ رہے ہیں، بلکہ بے مثال طاقت کے ساتھ اس نیلا جہاں سمجھنے، اس کی حفاظت کرنے اور اسے بحال کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ میوزیم میں جاولونگ اور فندوجو گہرے سمندر کی آبدوزوں کے مادر چین کی سمندری گہرائیوں کی کھوج میں ہونے والی غیر معمولی ترقی کے گواہ ہیں۔ فندوجو نے کامیابی کے ساتھ ماریانا کھائی کی تہہ تک پہنچ کر 10,909 میٹر کی گہرائی حاصل کی، جو انسان کی گہرے سمندر تک رسائی کی انتہا کو ظاہر کرتی ہے۔ آج چین سمندری ٹیکنالوجی کے میدان میں مسلسل نئی کامیابیاں حاصل کر رہا ہے اور دنیا کے مختلف ممالک کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے گہرے سمندر کی تحقیق کے نتائج کا اشتراک کر رہا ہے۔ ٹیکنالوجی کے ذریعے سمندروں کے تحفظ اور ترقی کو فروغ دیا جا رہا ہے اور بیلٹ اینڈ روڈ کے باہمی فائدے کے اصول کو عملی شکل دی جا رہی ہے۔ اس میوزیم سے باہر نکلتے ہوئے سمندر اب ہمارے لیے صرف ایک دور افق نہیں رہا۔ نیشنل میریٹائم میوزیم آف چائنا ہمیں یہ احساس دلاتا ہے کہ سمندر نے کبھی دنیا کو جدا نہیں کیا، بلکہ ملاقات کا ایک راستہ رہا ہے۔ اصل طاقت جڑنے اور ہم آہنگی میں ہے،
اور बेल्ट एंड रोड इसी फलसफे की नुमाइंदगी करता है। सरहदों से आगे बढ़कर मिलना, साथ जीना और मुश्तरका खुशहाली हासिल करना, इस नीले जहां की हिफाजत करना और इस वादे को पूरा करना, ये कहानी अब हम सबको मिलकर आगे बढ़ानी है। चाइना टुडे से इस हफ्ते के लिए इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए आप विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।